बीना को कौन नहीं पसंद करेगा, बहुत अच्छी लड़की है वो, तुम मेरी रूह का हिस्सा हो। मैं तो आज ही मामा से कहूंगी कि मेरी शादी अजान से करा दे। जुदा है जुदाई की रस्में भी सारी, मुझे भूल जा, मेरे सब वादों को, मेरी मोहब्बत को मुझे भुलाकर प्लीज सानिया का रिश्ता कबूल कर लो, प्लीज सानिया का रिश्ता कबूल कर लो। असलान ने सखिया से शादी करने के लिए मना कर दिया क्योंकि वो इस बीना को पसंद करता है। तुम एक धोखेबाज और मुनाफिक लड़की हो, तुम्हें जिंदा जमीन में गाड़ दूं। सानिया प्लीज एक दफा मेरी बात सुन लो। दफा हो जाओ यहाँ से, बीना जाओ, बीना जाओ। अब अल्लाह ही खैर करे, जिसे 20 सालों से आप पाल रही हैं उसी ने आपको और मुझे डसा है। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है? मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनूनी इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिश सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनूनी इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिश सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनूनी इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिश सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें
اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے۔ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے۔ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے۔ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے۔ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے
کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفشہ سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفشہ سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفشہ سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، درفشہ سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل
جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفشا سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفشا سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفشا سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفشا سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو، اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے
تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو اس ڈرامہ سیریل جنون عشق کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل جنون عشق کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے جنون عشق۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے ہیں اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل جنون عشق میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے دانش تیمور، دورفش سلیم اینڈ ہیبا بوہاری۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے دوستو اس
ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है? मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनूनी इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनूनी इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनूनी इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनूनी इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनूनी इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल
जुनून इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनून इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनून इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनून इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनून इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनून इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनून इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनून इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनून इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनून इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनून इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस ड्रामा सीरियल जुनून इश्क कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल जुनून इश्क का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है जुनून इश्क। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले हैं असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल जुनून इश्क में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है दानिश तैमूर, दुरफिशा सलीम एंड हेबा बुहारी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे दोस्तों, इस